اس حصے میں آپ سنیں گے سیدنا یوشا بن نون علیہ السلام کی نبوت اور بیت المقدس کی طرف پیش قدمی سورج کا رک جانا اور بیت المقدس کی فتح بنی اسرائیل کی حکم الہی میں تحریف اور عذاب کا نزو سیدنا الیاس علیہ السلام کا نام و نصب اور قرآن مجید میں تذکرہ بال بت کے حلیے کا ذکر اور سیدنا الیاس علیہ السلام کے قصے سے ماخوذ عبرتیں سیدنا یسا علیہ السلام کا نام و نصب اور قرآن مجید میں تذکرہ بنی اسرائیل کی بنو امالقہ سے شکست اور شمویل علیہ السلام کی بے ست بنی اسرائیل کی خواہش جہاد اور اللہ کی طرف سے بادشاہ کا تقرر بنی اسرائیل کا بادشاہت تالوت پر اعتراض لشکر تالوت کا سفر اور نہر کے ذریعے ان کی آزمائش تالوت اور جالوت کے لشکروں میں مقابلہ لشکر جالوت کی شکست اور داود علیہ السلام کی بادشاہت تو آئیے سنتے ہیں دارو سلام اسٹوڈیو لاہور پاکستان سے قصص الانبیاء کا سترہ حصہ سندوق کی واپسی پیشکش محمد طارق شاہد موسیٰ علیہ السلام کے بعد دو عظیم نبی دعوت اور سلیمان علیہ السلام تشریف لائے بنی اسرائیل چالیس سال تک وادی تیہ میں سرگردان رہے یہاں تک کہ ہارون علیہ السلام اور پھر موسا علیہ السلام کی وفات ہو گئی ان کے بعد بنی اسرائیل کی باغ ڈور یوشا بن نون علیہ السلام نے تھام لی آپ یوسف علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے آپ نے ہر ممکن حد تک بنی اسرائیل کے معاملات کو درست کیا چالیس سال کا عرصہ پورا ہو گیا تو یہ بنی اسرائیل کو لے کر بیت المقدس کی طرف چلے کیونکہ یہ بات ان کے لیے لکھی جا چکی تھی کہ وہ وہاں سکونت پذیر ہوں گے صورت المائدہ آیت اکیس میں یہ ذکر موجود ہے یا الارض المقدسة اللتی كتب اللہ لكم اے میری قوم اس مقدس زمین میں داخل ہو جاؤ جو اللہ نے تمہارے نام لکھ دی ہے مقصد یہی تھا کہ ایلیا شہر ان کا مسکن بنے اور وہ اس میں حکومت کریں انہیں میدان تیہ میں محصور ہونے کی سزا اس بنا پر ملی تھی کہ وہ یہاں کے زبردست اور جنگجو لوگوں سے کر شہر میں داخل نہیں ہوئے تھے چالیس سال تک واض و نصیحت کی وجہ سے وہ اس میں داخل ہونے کا پختہ عزم کر چکے تھے اس لیے شہر میں داخل ہو گئے پچھلے حکم کا انکار کرنے والے اور بچڑے کی پوجا کرنے والے ہٹ دھرم لوگ مر کھپ چکے تھے اس وقت کے لوگ ان کی نسل سے پیدا ہوئے تھے ان میں ایک بھی شخص ایسا نہیں تھا جس نے بچڑے کی عبادت کی ہو جب یہ لوگ یوشا بن نون علیہ السلام کی قیادت میں مقدس شہر کی طرف جہاد کے لیے چلے اور وہاں پہنچے تو دشمن ابھی تک موجود تھا بنی اسرائیل نے چھ ماہ تک ان کا محاصرہ جاری رکھا وہ زبردست جنگجو قوم تھی بنی اسرائیل سے ان کا آخری مارکا جمعے کے دن ہوا یہ لوگ ہفتے کو لڑائی نہیں کرتے تھے کیونکہ یہ دن ان کی عبادت کا تھا اس دن عبادت کے علاوہ ہر کام حرام تھا لڑائی بھی ممنوع تھی اثر کے وقت مارکا ہوا بنی اسرائیل بڑی حد تک کامیابی حاصل کرتے آگے بڑھتے چلے گئے لیکن اسی وقت سورج غروب ہونے کا وقت ہو گیا اس طرح صورتحال نازک ہو گئی بنی اسرائیل جمعے کی شام سورج غروب ہوتے ہی ہفتے کے دن کی عبادت شروع کر دیتے تھے اب اگر سورج غروب ہو جاتا تو وہ لڑائی بند کرنے پر مجبور ہو جاتے اس طرح ان کی فتح درمیان میں رہ جاتی اس موقع پر یوشا بن نون علیہ السلام نے سورج کی طرف دیکھا اور بولے مأمور تو کی اللہ کی طرف سے مقرر کردہ ہے اور میں بھی اللہ کی طرف سے مقرر کردہ ہوں یعنی ہم دونوں ہی اللہ تعالی کی مخلوقات میں سے ہیں اور اللہ کے حکم کے پابند ہیں پھر آپ نے یہ دعا کی اللہم احبسها علینا اے اللہ اسے ہمارے اوپر روک دے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان امام احمد رحمت اللہ علیہ نے بیان کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان الشمس لم تحبس على بشر الا ليوشع ليالي سار الى بيت المقدس سورج کسی بشر کے لیے نہیں روکا گیا سوائے یوشا بن نون کے جبکہ انہوں نے بیت المقدس کی طرف سفر شروع کیا تو ان دنوں میں یہ واقعہ رونما ہوا سورج کا اسی جگہ رک جانا اللہ تعالی کا ایک عظیم موجزہ تھا سورج اس وقت تک رکا رہا جب تک کہ فتح حاصل نہ ہو گئی اور وہ بیت المقدس میں داخل نہ ہوئے یوشا علیہ السلام نے انہیں حکم دیا کہ رکو کی حالت میں دروازے سے گزرو اور زبان سے کہو حتا تن اے اللہ ہمارے گناہ معاف فرما دے مطلب یہ تھا کہ گزشتہ سالوں میں ہم سے جو غلطیاں ہوئیں ان سے ہمیں پاک فرما اللہ تعالیٰ صورت البقرہ آیت اٹھاون میں فرماتے ہیں وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَّغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ اور اس وقت کو یاد کرو جب ہم نے تم سے کہا کہ اس بستی میں داخل ہو جاؤ اور جو کچھ جہاں کہیں سے چاہو با فراغت کھاؤ پیو اور دروازے میں سجدے کرتے ہوئے گزرو اور زبان سے حتتن کہو ہم تمہاری خطائیں معاف کر دیں گے اور نیکی کرنے والوں کو اور زیادہ عطا کریں گے القدس فلسطین کا دار الخلافہ تھا یہاں ہر طرف سے پھل آتے تھے خود بھی زرخیز علاقہ تھا اللہ تعالی نے فرمایا جو جی چاہتا ہے کھاؤ پیو جب اس نئی نسل کو یہ حکم ملا تو اپنے آباؤ اجداد کی طرح انہوں نے بھی نافرمانی شروع کر دی ان کے دلوں میں ایمان تو تھا لیکن مضبوط نہیں تھا اسی وجہ سے وہ یوشا علیہ السلام کے ساتھ مذاق کرنے لگے اور ہتا ان کی بجائے ہنتت ان فی شارتن کہنا شروع کر دیا اس کا مطلب ہے گندم اپنی بالی کے اندر اور بغیر سجدہ کیے اندر داخل ہو گئے اس بارے میں اللہ تعالیٰ سورت البقرہ آیت انسٹھ میں فرماتے ہیں ان ظالموں نے اس بات کو جو ان سے کہی گئی تھی بدل ڈالا اس بات سے ان کی ہٹ دھرمی اور سرکشی کا بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے اور اس بات کا بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ احکام الہی کے ساتھ استہزاء و مذاق ان کے لیے معمولی حیثیت رکھتا تھا یہ حقیقت ہے کہ جب کوئی قوم اخلاق و کردار کے لحاظ سے اس قدر زوال پذیر ہو جائے تو وہ احکام الہی کے ساتھ اسی طرح کا سلوک کرتی ہے اور جب کسی قوم کی حالت اس حد تک خراب ہو جائے تو اس پر اللہ کی طرف سے ضرور نازل ہوتا ہے چنانچہ ان پر بھی عذاب الہی کا کوڑا برسا اللہ تعالیٰ سورة البقرہ آیت 69 میں فرماتے ہیں فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ غَلَمُوا رِجِزًا مِّنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ ہم نے بھی ان ظالموں پر ان کے فسق اور نافرمانی کی وجہ سے آسمانی عذاب نازل کیا ان لوگوں نے اپنی ہڑ دھرمی کی وجہ سے اللہ کے احکامات میں تبدیلی کی اس طرح آیات الہیہ میں تحریف کا دروازہ کھلا اور یہ لوگ تورات اور کلام الہی میں تبدیلیاں کرنے لگے بنی اسرائیل میں یہ سلسلہ اس وقت سے شروع ہوا نتیجہ یہ کہ ان پر عذاب نازل ہوا صحیح مسلم میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے رجزن او عذاب ارسل بنی اسرائیل او علا کان قبلکم تاؤن ایک عذاب ہے جو بنی اسرائیل پر یا تم سے پہلے کسی امت پر بھیجا گیا چنانچہ بنی اسرائیل پر عذاب نازل ہو گیا اس کی وجہ سے ایک ہی دن میں بیس ہزار افراد لقمہ اجل بن گئے یہ دیکھ کر وہ اللہ سے پناہ مانگنے لگے کس قدر عجیب لوگ تھے اللہ کی آیات کو مزاق کا نشانہ بنایا کلام الہی میں تحریف کی اس کے نتیجے میں تعاون نے دبوچ لیا تو معافیہ مانگنے لگے بہرحال اس طرح ان کی زندگی فلسطین میں شروع ہوئی ان پر کچھ حاکم حکومت کرتے رہے تاکہ ان کے دنیاوی معاملات سلج جائیں انبیاء کرام ان کے دینی معاملات میں تربیت کرتے رہے ان کا دین بادشاہت سے جدا تھا دین علیحدہ ہو گیا اور حکومت علیحدہ ہو گئی حکومت اور اقتدار یعقوب علیہ السلام کے بیٹے کی اولاد میں تھا اور نبوت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے لاوا کی اولاد میں تھی انبیاء کرام رشت و ہدایت کا کام کرتے رہے ان سے مشاورت بھی رہی لیکن دنیاوی معاملات کی باگ ڈور صرف بادشاہوں کے ہاتھ میں تھی حکومت اور نبوت کی یہ جدائی یوشا علیہ السلام کی وفات کے بعد ہوئی یوشا علیہ السلام جب تک زندہ رہے وہ ان کے بادشاہ بھی رہے اور وہ نبوت سے بھی سرفراز تھے یوشا علیہ السلام کی وفات موسا علیہ السلام کی وفات کے ستائیس سال بعد ہوئی آپ نے ایک سو ستائیس برس کی عمر پائی اس حالت میں دن گزر رہے تھے اور ملک کے شام میں کفر سر اٹھا رہا تھا پھل پھول رہا تھا زیادہ زور لبنان کے علاقہ جات میں تھا وہاں نئے سرے سے بتوں کی پوجا شروع ہو گئی تھی اللہ کی طرف سے ہدایت آ جانے کے بعد وہ پھر سے خباستوں پر اتر آئے تھے ان حالات میں بالا شہر میں بنی اسرائیل کا ایک ایسا گروہ ظاہر ہوا جنہوں نے ایک بت ایجاد کیا اس کا نام بال رکھا اسی کے نام پر شہر کا نام بالا ہے اللہ تعالیٰ نے ان کی طرف معزز پیغمبر الیاس علیہ السلام کو مبعوث فرمایا آپ کا سلسلہ نصب یوں ہے الیاس بن یاسین بن فنحاس بن ایزار بن ہارون علیہ السلام اللہ تعالیٰ سورة الصافات آيات 133-132 میں ان کا تذکرہ یوں فرماتے ہیں وَإِنَّ إِلْيَاسَ لَمِنَ الْمُوسَنِينَ إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَلَا تَتَّقُونَ أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب ابائكم الاولين فكذبوه فانهم لمحضرون الا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الاخرين سلام على الياسين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين اور بے شک الیاس بھی پیغمبروں میں سے تھے جبکہ انہوں نے اپنی قوم سے فرمایا کہ تم اللہ سے نہیں ڈرتے کیا تم بائل نامی بت کو پکارتے ہو اور سب سے بہتر خالق کو چھوڑ دیتے ہو اللہ جو تمہارا اور تمہارے اگلے تمام باپ دادوں کا رب ہے لیکن قوم نے انہیں جھٹلایا پس وہ ضرور عذاب میں حاضر کیے جائیں گے سوائے اللہ کے مخلص بندوں کے ہم نے الیاس کا ذکر خیر پچھلوں میں بھی باقی رکھا کہ الیاس پر سلام ہو ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح بدلہ دیتے ہیں بے شک وہ ہمارے ایماندار بندوں میں سے تھا قرآن مجید میں ان کا نام الیاس بتایا ہے انجیل جیلے یوہنا میں ان کو ایلیا نبی کہا گیا ہے بعض آثار میں ہے کہ الیاس اور ادریس ایک ہی نبی کے دو نام ہیں لیکن یہ بات درست نہیں کیونکہ اول تو یہ آثار سنت کے اعتبار سے قوی نہیں دوسرا یہ کہ قرآن مجید نے صورت الصافات اور صورت الانعام میں الیاس علیہ السلام کے جو حالات اور اوصاف بیان کیے ہیں ان میں کسی ایک جگہ بھی یہ اشارہ نہیں ملتا کہ الیاس علیہ السلام کو ادریس بھی کہا جاتا ہے اور نہ ہی صورت الانبیاء میں جہاں ادریس علیہ السلام کا تذکرہ ہے کوئی ایسا اشارہ ملتا ہے کہ ان کو الیاس بھی کہا جاتا ہے مورخین نے ادریس اور الیاس علیہ السلام کے جو نصب نامے بیان کیے ہیں ان سے پتہ چلتا ہے کہ ان دونوں نبیوں کے درمیان صدیوں کا فاصلہ ہے لہٰذا اگر یہ ایک ہی نبی کے دو نام ہوتے تو قرآن مجید ضرور اس کی طرف اشارہ کرتا اور مورخین بھی اس کی کوئی وجہ بیان کرتے مفسرین اور مورخین کا اتفاق ہے کہ الیاس علیہ السلام شام کے باشندوں کی ہدایت کے لیے بھیجے گئے تھے اور مشہور شہر بالبک ان کی رسالت و تبلیغ کا مرکز تھا الیاس علیہ السلام کی قوم مشہور بت بال کی پرستار تھی اور توحید سے بیزار اور شرک و کفر میں مبتلا تھی اللہ کے برگزیدہ رسول الیاس علیہ السلام نے ان کو سمجھایا اور راہ ہدایت انہیں دکھائی اور بت پرستی کے خلاف انہیں و نصیحت کی اور خالص توحید کی جانب انہیں بلایا کتب تفاصیر میں ہے کہ بال نامی بت سونے کا تھا اور اس کا قد بیس گز تھا اور اس کے چار منہ تھے اور اس کی خدمت پر چار سو خادم مقرر تھے الیاس علیہ السلام کے زمانے میں یمن اور شام کا محبوب دیوتا یہی بت تھا اور بعض مورخین کا خیال ہے کہ حجاز کا مشہور بت حبل بھی یہی بال تھا سورة الانعام میں الیاس علیہ السلام کا جن آیات کے اندر ذکر آیا ہے وہ نوح اور ابراہیم علیہ السلام کی اولاد اور ان کی نسل کے انبیاء و رسول کی ایک مختصر فہرست ہے اللہ تعالیٰ سورة الانعام آیت 84 تا 86 میں فرماتے ہیں وَوَهَبْنَا لَهُ اِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلًا هَدَيْنَا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وايوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى والياس كل من الصالحين وَإِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَيُونُسَ وَلُوطَا وَكُلًا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ اور ہم نے ان کو اسحاق دیا اور یاقوب ہر ایک کو ہم نے ہدایت کی اور پہلے زمانے میں ہم نے نوح کو ہدایت کی اور ان کی اولاد میں سے داوود کو اور سلیمان کو اور ایوب کو اور یوسف کو اور موسیٰ کو اور ہارون کو اور اسی طرح ہم نیک کام کرنے والوں کو جزا دیا کرتے ہیں اور نیز زکریہ کو اور یحیا کو اور عیسیٰ کو اور الیاس کو یہ سب نیک لوگوں میں سے تھے اور نیز اسماعیل کو اور یسا کو اور یونس کو اور لوت کو اور ان میں سے ہر ایک کو تمام جہان والوں پر ہم نے فضیلت دی الیاس علیہ السلام اور ان کی قوم کا واقعہ اگرچہ قرآن میں بہت مختصر ہے تاہم اس سے یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ بنی اسرائیل کے یہود کی ذہنیت اس درجہ مسخ ہو چکی تھی کہ دنیا کی کوئی برائی ایسی نہیں تھی کہ جس کے کرنے پر یہ حریص نہ ہوں اور کوئی خوبی ایسی نہ تھی جس کے یہ دلدادا ہوں اور انبیاء و رسول کے ایک طویل اور مسلسل سلسلے کے باوجود بت پرستی نجوم پرستی عناصر پرستی غرض غیر اللہ کی پرستش کا کوئی شعبہ ایسا نہ تھا جس کے یہ پرستار نہ بنے ہوں قرآن مجید میں بنی اسرائیل سے متعلقہ واقعات میں جہاں ان کی بدبختی اور کجروی پر روشنی پڑتی ہے وہاں ہمیں یہ نصیحت و عبرت بھی حاصل ہوتی ہے کہ اب جبکہ انبیاء و رسول کا سلسلہ ختم ہو چکا اور خاتم النبیین کی نبوت اور قرآن مجید کے آخری پیغام نے اس سلسلے کو ختم کر دیا تو ہمارے لیے ازہد ضروری ہے کہ بنی اسرائیل کی مسق فطرت اور تباہ ذہنیت کے خلاف احکام الہی کو مضبوطی سے پکڑے اور ان میں ہیلا سازی اور ٹیڑ پن سے کام نہ لیں ان کی خلاف ورزی کی ضرورت نہ کریں اور ہمارا شیوا سبرد و تسلیم ہونا چاہیے نہ کہ انکار و انحراف اسلام کے یہی اور صرف یہی معنی ہے الیاس علیہ السلام کے بعد یسا علیہ السلام تشریف لائے اللہ تعالیٰ نے ان کا ذکر سورت الانعام آیت 86 میں فرمایا ہے فضلنا العالمين اور اسماعیل کو اور یسا کو اور یونس کو اور لوت کو اور ان میں سے ہر ایک کو تمام جہان والوں پر ہم نے فضیلت دی اسی طرح سورہ سعاد آیت 48 میں فرمایا وَذْكُرْ إِسْمَاعِينَ وَالْيَسَعَ وَذَا الْكِفْلِ وَكُلٌّ مِّنَ الْأَخْيَاغِ اور اسماعیل یسا اور ذلکفل کا بھی ذکر کیجئے یہ سب بہترین لوگ تھے یسا علیہ السلام بعض مورخین کے نزدیک حارون علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں اور بعض کے بقول یوسف علیہ السلام کی نسل سے ہیں اور یہ علیاس علیہ السلام کے چچا ذات بھائی تھے ان کے باپ کا نام ادی تھا گویا آپ کا پورا نام یسا بن ادی علیہ السلام تھا یسا علیہ السلام کے بارے میں بھی کسی اہل علم نے تفصیل بیان نہیں کی صرف اتنا مذکور ہے کہ وہ پیغمبروں میں سے تھے اللہ تعالی نے ان کا قصہ ذکر نہیں فرمایا نہ صحیح احادیث میں ان کے بارے میں کچھ ذکر آیا ہے بس اسرائیلی روایات ملتی ہیں یسا علیہ السلام الیاس علیہ السلام کے نائب اور خلیفہ تھے چھوٹی عمر ہی سے ان کی رفاقت میں رہنے لگے تھے اور ان کی وفات کے بعد اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی ہدایت و رہنمائی کے لیے یسا علیہ السلام کو نبوت سے سرفراز فرمایا اور انہوں نے الیاس علیہ السلام کے طریقے ہی پر بنی اسرائیل کی رہنمائی فرمائی یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ انہوں نے کتنی عمر مبارک پائی اور بنی اسرائیل میں کتنے عرصے تک حق تبلیغ ادا کیا یسا علیہ السلام کی وفات کے بعد بنی اسرائیل بدحالی کا شکار ہو گئے ان پر جابر حکمران مسلط ہو گئے انہوں نے دین کو دنیا سے جدا کر دیا ان حکمرانوں نے خوب ظلم کیا بنی اسرائیل میں سے ہونے کے باوجود وہ بہت بڑے فاسق بن کر سامنے آئے وہ لوگوں کو اپنا غلام بنا کر رکھتے دوسری طرف بنی اسرائیل کئی مارکوں میں شکست سے دوچار ہوئے بنو امالکہ کے ساتھ ایک مارکے میں تو انہیں نہایت بری طرح شکست ہوئی اور بنو امالکہ نے بنی اسرائیل سے وہ تابوت چھین لیا جو کہ لکڑی کا تھا اور وہ اس سے برکت حاصل کیا کرتے تھے اپنے مارکوں اور لڑائیوں میں وہ اس کو ساتھ لے جایا کرتے تھے جب بنی اسرائیل اس کو دیکھتے تو ان پر سکینت بھی نازل ہوا کرتی تھی اس تابوت میں آل موسا اور آل ہارون کے باقی ماندہ آثار تھے کہا جاتا ہے کہ اسی میں موسا علیہ السلام کے صحیفے اور تورات کی تختیاں تھیں موسیٰ علیہ السلام کا عصا بھی تھا آپ کے کپڑے بھی محفوظ تھے اسی طرح ہارون علیہ السلام کی کچھ نشانیاں بھی تھیں بلکہ ایک روایت میں تو یہ بھی ہے کہ اس میں آسمان سے نازل ہونے والا منو سلوا کا مرتبان بھی تھا جو وہ وادی تیہ میں کھاتے رہے تھے بہرحال یہ صندوق اس مارکے میں ان کے ہاتھوں سے نکل گیا اس پر بنو امالقہ نے قبضہ کر لیا اس طرح بنی اسرائیل کا افتراق اور انتشار بڑھتا چلا گیا یہاں تک کہ بادشاہوں پر بھی اس کے اثرات پڑے اور یہ صندوق انہیں بھی نہ مل سکا یہاں تک کہ اللہ کے ایک معزز پیغمبر شمویل علیہ السلام ظہور پذیر ہوئے انہیں شمون بھی کہا جاتا ہے عربی زبان میں اس کے مترادف لفظ اسماعیل بنتا ہے اور ان کا نام شمویل اس وقت عربی زبانوں کی کتابوں میں عام ہو چکا ہے شمویل علیہ السلام نے دعوت توحید شروع کی انہیں حق کی طرف بلانے لگے چونکہ بنی اسرائیل اپنے انتشار اور تفرقے کو ایک عظیم مصیبت سمجھ رہے تھے وہ ان کی دعوت کو قبول کرنے لگے پھر انہیں یہ احساس ہوا کہ ایک بادشاہ کا ہونا بھی نہایت ضروری ہے تاکہ وہ ان کے دنیاوی معاملات اور سیاسی امور کی باگ ڈور سنبھالے چنانچہ اکٹھے ہو کر شمویل علیہ السلام کے پاس آئے کہنے لگے ہم میں سے ایک شخص کو منتخب کر دیجئے جو ہم پر حکومت کرے اور ظالموں سے بدلہ لینے کے لیے جب لڑائی ہو تو وہ ہماری قیادت کرے قرآن کریم میں اس قصے کو بہت وضاحت سے بیان کیا گیا ہے اللہ تعالیٰ سورت البقرہ آیت دو سو چھیالیس میں فرماتے ہیں الم تر إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا الا نقاتل في سبيل الله وقد اخرجنا من ديارنا وابنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا الا قليلا منهم والله عليم بالظالمين کیا آپ نے موسا کے بعد والی بنی اسرائیل کی جماعت کو نہیں دیکھا جبکہ انہوں نے اپنے پیغمبر سے کہا کہ کسی کو ہمارا بادشاہ بنا دیجئے تاکہ ہم اللہ کی راہ میں جہاد کریں پیغمبر نے کہا ممکن ہے کہ جہاد فرض ہو جانے کے بعد تم جہاد نہ کرو انہوں نے کہا بھلا ہم اللہ کی راہ میں جہاد کیوں نہ کریں گے ہم تو اپنے گھروں سے نکالے گئے ہیں اور بچوں سے دور کر دیے گئے ہیں پھر جب ان پر جہاد فرض ہوا تو سوائے تھوڑے سے لوگوں کے سب پھر گئے اور اللہ ظالموں کو خوب جانتا ہے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ واقعہ موسا علیہ السلام کے بعد پیش آیا اور علماء اس پر متفق ہیں کہ یہ شمویل علیہ السلام کا واقعہ ہے بنی اسرائیل کہنے لگے اے شمویل ہمارے لیے ایک حاکم مقرر کر دیجئے تاکہ ہم اس کی سربراہی میں علم جہاد بلند کریں اور بنو امالکہ کو شکست دے کر ان سے انتقام لیں شمویل علیہ السلام اور یوشا علیہ السلام کے درمیان چار سو ساٹھ سال کا فاصلہ ہے بنی اسرائیل کو جہاد کیے ایک طویل عرصہ گزر چکا تھا جبکہ وہ فتح یاب ہوئے تھے اس وقت تو وہ بری طرح شکست خوردہ تھے شمویل علیہ السلام کہنے لگے مجھے تو محسوس ہوتا ہے کہ تم صرف زبان کی حد تک یہ کہہ رہے ہو جہاد فرض ہونے پر تم پیچھے ہٹ جاؤ گے انہوں نے کہا یہ کیسے ممکن ہے جبکہ بنو امالقہ نے ہمیں بہت تکالیف پہنچائی ہیں ہمیں القد سے نکال دیا بخت نصر بادشاہ نے ہماری بہت بڑی تعداد کو قتل کیا ہے لہذا ہم تو ان سے ضرور لڑیں گے پھر اللہ تعالیٰ نے شمویل علیہ السلام پر وہی نازل کی کہ جہاد فرض ہو چکا ہے جب بنی اسرائیل نے یہ خبر سنی تو سوائے چند ایک کے سب نے جہاد سے مو موڑ لیا اور یہ وہی لوگ تھے جو کچھ دیر پہلے پختہ عہد و پیمان کر رہے تھے کہ ہم جہاد کریں گے شمویل علیہ السلام کے ساتھ رہنے والوں کی تعداد آٹھ ہزار تھی جبکہ پیچھے ہٹنے والے لاکھوں کی تعداد میں تھے اس لیے کہ جب بنی اسرائیل مصر سے آئے تھے تو ان کی تعداد چھے لاکھ تھی اور اس وقت تک تعداد بہت بڑھ چکی تھی اب جو لوگ جہاد کے لیے تیار ہوئے انہوں نے پوچھا کہ ہماری قیادت کون کرے گا شمویل علیہ السلام نے انہی میں سے ایک شخص تالوت کو منتخب کیا تالوت بن قیش یعقوب علیہ السلام کے بیٹے بن یامین کی نسل سے تھا تالوت سے پہلے بنی اسرائیل کے جتنے بادشاہ تھے تمام کے تمام یہودہ بن یعقوب کی نسل سے تھے بنی اسرائیل کو بہت تعجب ہوا انہیں امید تھی کہ ان کا بادشاہ یہودا کی نسل سے ہوگا لیکن ہو گیا بنیامین کی نسل سے چنانچہ انہوں نے اسے تسلیم کرنے سے انکار کر دیا اور آگے سے باطل تعویلات کرنے لگے اللہ تعالیٰ سورة البقرة آیت 247 میں فرماتے ہیں وقال لهم نبيهم ان الله قد بعث لكم قالوا تملكا قالوا انا يكون له الملك علينا ونحن احق بالملك منه ولم يؤت سعه من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم اور ان سے ان کے نبی نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے کو تمہارا بادشاہ بنا دیا ہے تو وہ کہنے لگے کہ بھلا اس کی ہم پر حکومت کیسے ہو سکتی ہے اس سے تو کہیں زیادہ بادشاہت کے حقدار ہم ہیں اس کو تو مال میں فراخی بھی نہیں عطا کی گئی ہے نبی نے فرمایا سنو اللہ تعالیٰ نے اسی کو تم پر برگزیدہ کیا ہے اسے علمی اور جسمانی برتری بھی عطا فرمائی ہے بات یہ ہے کہ اللہ جسے چاہے اپنا ملک دے اللہ تعالیٰ کشادگی والا علم والا ہے تالوت ایک غریب آدمی تھا مالی حیثیت بھی اچھی نہیں تھی چمڑوں کو رنگ کر پیٹ پالتا تھا لیکن اس وقت علم و حکمت میں اس کا کوئی ثانی نہیں تھا اور جسمانی ڈیل ڈال بھی اس قدر تھا کہ جو ایک بار دیکھتا دیکھتا ہی رہ جاتا اللہ نے اسے بہت اچھا جسم اور آزا عطا فرمائے تھے رنگ بھی سفید تھا لیکن چونکہ وہ یہودا کی نسل سے نہیں تھا اس لیے وہ کہنے لگے اس کی نسبت تو ہم زیادہ حقدار ہیں کہ بادشاہ بنے ان کی بات کا جواب شمویل علیہ السلام نے یہ دیا کہ یہ انتخاب میرا نہیں اللہ تعالیٰ کا ہے اور بادشاہت کے لیے عقل اور جسمانی طاقت کی ضرورت ہوتی ہے بادشاہت یوں بھی اللہ کے اختیار میں ہے جسے چاہے عطا کر دے یہ سن کر ان میں سے اکثر نے لڑنے سے انکار کر دیا اللہ کے نبی کی اطاعت بھی چھوڑ گئے اس نازک موقع پر شمویل علیہ السلام نے ان سے کہا اگر میں تمہارے پاس کوئی ایسا نشان اور معجزہ لے آؤں جو ثابت کر دے کہ یہ اللہ کا انتخاب ہے تو کیا تم میری باتوں پر یقین کر لوگے؟ وہ کہنے لگے جی ہاں چنانچہ اللہ نے انہیں ایک موجزہ عطا فرمایا اس کا ذکر سورة البقرہ آیت 248 میں آیا ہے وقال لهم نبيهم ان ايه ملكي ان ياتيكم التابوت فيه سكينه من ربكم وبقيه مما ترك ال موسى وال هارون تحمله الملائكه ان کے نبی نے ان سے پھر کہا کہ اس کی بادشاہت کی ظاہری نشانی یہ ہے کہ تمہارے پاس وہ صندوق آ جائے گا جس میں تمہارے رب کی طرف سے دل جمعی ہے اور آل موسا اور آل ہارون کا بقیہ ترکہ ہے فرشتے اسے اٹھا کر لائیں گے یقیناً یہ تو تمہارے لیے کھلی دلیل ہے اگر تم ایماندار ہو اس آیت میں اللہ تعالی نے شمویل علیہ السلام کی نبوت اور تالوت کی بادشاہی ثابت کرنے کے لیے نازل ہونے والے معجزے اور علامات کا ذکر کیا ہے یعنی وہ تابوت جسے بنو امالقہ نے چھین لیا تھا وہ واپس آ جائے گا اور فرشتے اسے اٹھا کر لائیں گے چنانچہ لوگوں کے دیکھتے ہی دیکھتے اللہ کے فرشتوں نے اس تابوت کو لا کر تالوت کے سامنے پیش کر دیا یہ موجزہ دیکھ کر وہ مطعی ہو گئے اب تالوت ان لشکروں کو لے کر دشمن کی طرف بڑھے اللہ تعالیٰ سورة البقرہ آیت دو سو انچاس میں فرماتے ہیں فَلَمَّا فَصَلَ طَالُوتُ بِالْجُنُودِ قَالَ إِنَّ اللَّهَ مُبْتَلِيكُمْ بِنَهَرُ فَمَن شَرِبَ مِنْهُ فَلَيْسَ مِنِّي وَمَن لَمْ يَطْعَمْهُ فَإِنَّهُ مِنِّي إِلَّا مَنِ اغْتَرَ فَغُوفَةً بِيَدِهِ فَشَرِبُوا مِنْهُ إِلَّا قَلِيلًا مِنْهُمْ جب تالوت لشکروں کو لے کر نکلے تو کہا سنو اللہ تمہیں ایک نہر سے آزمانے والا ہے جس نے اس میں سے پانی پی لیا وہ میرا نہیں اور جو اسے نچکے گا وہ میرا ہے ہاں یہ اور بات ہے کہ اپنے ہاتھ سے ایک چلو بھر لے لیکن سوائے چند کے باقی سب نے پانی پی لیا جب تالوت نے سفر شروع کیا تو راستے میں ایک نہر آ گئی ادھر لشکر پیاسا تھا اللہ تعالیٰ نے اس کے ذریعے مخلص لوگوں کو الگ کرنے کے لیے ایک امتحان لیا یہ نہر نہر اردن تھی فلسطین اور اردن کے درمیان رواں دواں تھی تھی بھی وہ دونوں کے قبضے میں آزمائش اور امتحان کے لیے حکم یہ ہوا کہ باوجود سخت پیاس کے پانی کو استعمال نہ کرنا صرف ایک چلو بھر کر پینے کی اجازت تھی اور جو شخص سیر ہو کر پیے گا وہ آپ کے ساتھ نہیں جا سکے گا جب وہ گزرنے لگے تو چند ایک نے ایک چلو پانی لیا باقی سب نے زیادہ پانی پی لیا اور اس آزمائش میں ناکام ہو گئے کامیاب ہونے والوں کی تعداد صرف اور صرف تین سو تیرہ تھی صحیح بخاری میں سیدنا برا بن عازب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ہم اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپس میں یہ باتیں کیا کرتے تھے کہ غزوہ بدر میں شریک ہونے والوں کی تعداد تالوت کے ساتھیوں کے برابر تھی اللہ تعالیٰ سورت البقرہ آیت دو سو انچاس میں فرماتے ہیں فلما جاوزه هو قالوا لا طاقه لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون انهم ملاق الله كم من فئه قليله غلبت فئه كثيره باذن الله والله مع الصابرين تالوت مومنوں کے ساتھ جب نہر سے گزر گئے تو وہ لوگ کہنے لگے آج تو ہم میں طاقت نہیں کہ جالوت اور اس کے لشکروں سے لڑے لیکن اللہ سے ملاقات پر یقین رکھنے والوں نے کہا بسا اوقات تھوڑی سی جماعتیں بڑی اور بہت سی جماعتوں پر اللہ کے حکم سے غلبہ پا لیتی ہیں اور اللہ تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے جالوت کا لشکر بہت بڑا تھا جبکہ تالوت کے ساتھ صرف تین سو تیرہ آدمی تھے یہ صورتحال دیکھ کر بنی اسرائیل گھبرا گئے بولے ہم تو تعداد میں بہت تھوڑے اور نہایت کمزور ہیں کس طرح ان سے جہاد کر سکتے ہیں لیکن ان میں سے کچھ لوگ نہایت پارسا اور اللہ پر یقین رکھنے والے تھے یہ اور شمویل علیہ السلام دوسروں کا حوصلہ بڑھانے لگے آخر وہ لڑائی پر تیار ہو گئے مقابلہ ہوا ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أرجب من جالوت سي أرسكي هو تو انہوں نے دعا مانگی کہ اے پروردگار ہمیں صبر دے ثابت قدمی دے اور کفار کے مقابلے میں ہماری مدد فرما مقابلہ شروع ہوا جالوت اپنے لشکر سے نکلا اور مقابلے کے لیے للکارا یہ بہت طاقتور تھا اس کا پورا بدن اسلحے سے لیس تھا مسلمان اسے دیکھ کر ڈر گئے تالوت نے اپنے ساتھیوں سے کہا کون اس کے مقابلے میں نکلے گا سب خاموش رہے اس کے لشکر سے ایک نوجوان نکلا یہ داود علیہ السلام تھے. اس وقت یہ صرف سولہ سال کے تھے یہ رسی میں پتھر کر کر اس کو گھما پھینکنے کے ماہر تھے نشانہ زبردست تھا پتھر بہت تیزی سے جاتا تھا اس کی ضرب بہت شدید ہوتی تھی جالوت نے انہیں دیکھ کر مذاق اڑایا اس نے کہا نوجوان تم ابھی بچے ہو واپس جاؤ میرے مقابلے میں کسی بڑے کو بھیجو

بِإذنِ اللَّهِ وَقَتَلَ دَاوُدُ <جَالُود> بس اللہ تعالیٰ کے حکم سے انہوں نے جالوتیوں کو شکست دے دی اور داود کے ہاتھوں جالوت قتل ہو گیا یوں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو دوبارہ غلبہ عطا فرمایا فتح کے بعد تالوت نے داود علیہ السلام کو اپنا داماد بنا لیا اس طرح داود علیہ السلام تالوت کے بعد بادشاہ بنے اللہ تعالیٰ سورت البقرہ آیت دو سو اکاون میں فرماتے ہیں وَآتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ وَعَلَّمَهُ مِمَّا يَشَاء اور اللہ تعالی نے اسے بادشاہت اور حکمت عطا فرمائی اور جتنا کچھ چاہا علم بھی عطا فرمایا اس طرح اللہ تعالی نے داود علیہ السلام کو بنی اسرائیل کا بادشاہ بنا دیا بادشاہت اور نبوت ان کے پاس جمع ہو گئی اور ایسا طویل عرصے کے بعد ہوا تھا محترم سامعین ابھی آپ آب دار السلام اسٹوڈیو لاہور پاکستان سے قصص الانبیاء کا سترہ حصہ صندوق کی واپسی سن رہے تھے قصص الانبیاء کے اٹھارویں حصے بے مثال بادشاہت میں آپ یہ سنیں گے سیدنا داود علیہ السلام کا نام و نصب اور حلیہ مبارک سیدنا داود علیہ السلام پر انعامات ربانی کی بارش دو بھائیوں کا جھگڑا اور سیدنا دنا داود علیہ السلام کا فیصلہ ہاتھ سے کام کرنے کی فضیلت اور بادشاہت کے باوجود سیدنا داود علیہ السلام کا ہاتھ سے کام کرنا سیدنا داود علیہ السلام کی عمر اور وفات کا تذکرہ سیدنا سلیمان علیہ السلام کا سیدنا دنا داود علیہ السلام کا جانشین بننا ہوا اور جنات پر سیدنا سلیمان علیہ السلام کی حکمرانی سیدنا سلیمان علیہ السلام کے شاہکار فیصلے ہد ہد کی غیر حاضری اور ملکہ بلقیس کا واقعہ جنات کے ذریعے بیت المقدس کی تعمیر اور بیت المقدس کی فضیلت سیدنا سلیمان علیہ السلام کی وفات اور مسئلہ علم غیب کی وضاحت